बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मेरा नाम हसन अदील है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, शेख रशीद साहब को लेके बहुत सी अफवाहें जो हैं वो मार्केट में फैली हुई हैं। हर तरफ शेख रशीद साहब के इंटरव्यू की ही बात नज़र आ रही है। सोशल मीडिया पर आप जाएं, मुख्तलिफ तरह की खबरें शेख रशीद साहब के इंटरव्यू के बारे में आ रही हैं। आखिर ये मामला क्या है? एक वर्जन तो हमारे सामने ये आ रहा है कि शेख रशीद साहब को समा टीवी के जो लाहौर स्टूडियो है, अलीम खान साहब का जो दफ्तर है, वहाँ पर ले जाया गया और एक शख्स उन्हें कॉलर से पकड़ा हुआ था, गिरबान से पकड़ के अंदर लेके जा रहा था। और जब शेख रशीद साहब वहाँ पर पहुँचे तो एक स्क्रिप्ट दिया गया शेख रशीद साहब को पढ़ने के लिए, और दूसरी तरफ फिर मुनीब फ़ारूक साहब को बुलाया गया, उनके हाथ में भी एक स्क्रिप्ट दिया गया कि आपने ये सवाल पूछने हैं, और शेख रशीद साहब को बताया गया कि आपने ये सवालों के जवाब इस तरह देने हैं। एक सवाल के जवाब पर जब शेख रशीद साहब ने इनकार किया तो किसी सिविल कपड़ों में मलबूस शख्स ने उनको ज़ोरदार थप्पड़ दे मारा, जिस पर बैठा हुआ एक और शख्स वहाँ पर उसने एतराज़ किया कि आप ऐसे ना करें। तो जो थप्पड़ मारने वाला शख्स था उसने कहा था कि आप सब चुप कर जाएं, ये हमारा मामला है, हम जानते हैं हमें कैसे निपटाना है। एक वर्जन तो हमारे पास ये आ रहा है कि उसके बाद शेख रशीद साहब रोए भी और उन्होंने गिड़गिड़ा कर ये अपील भी की कि मेरे से ये काम ना करवाएं, ना करवाएं, ना करवाएं, मगर फिर भी वो इंटरव्यू जारी रहा और उन्होंने वो स्क्रिप्ट आखिरकार पढ़ दिया। दूसरा जो वर्जन ये आ रहा है कि शेख रशीद साहब किसी घर में, शायद वो उनका अपना ही कोई डेरा था, वहाँ पर मौजूद थे और उन्होंने मुनीब फ़ारूक साहब को फ़ोन करके बुलाया और इंटरव्यू बड़े अच्छे माहौल में रिकॉर्ड करवाया। अब ये एक तरफ सोशल मीडिया में दोनों तरह की खबरें मार्केट में सोशल मीडिया में फैलाई जा रही हैं। मेरे ख्याल में जो ज़्यादा वर्जन बिलीवेबल लग रहा है और जो हमारे पास राय के मुताबिक इत्तलाहात हैं वो यही हैं कि शेख रशीद साहब ने खुद मुनीब फ़ारूक साहब को बुलाया और इंटरव्यू अलीम खान साहब के ऑफिस में नहीं बल्कि एक घर में हुआ, और शेख रशीद साहब को ना किसी ने वहाँ पर थप्पड़ मारा और ना सबके सामने बदतमीज़ी की और ना गिरबान से पकड़ा गया। अब दूसरी तरफ जो खबरें हैं शेख रशीद साहब के हवाले से कि उनको थप्पड़ मारा, जो भी लोग फैला रहे हैं उनको हम क्या कह सकते हैं। ये पाकिस्तान का ये अलमिया है कि सोशल मीडिया में भी अब ऐसे लोग आ गए हैं कि जो चंद व्यूइंग्स के लिए, अपनी रेटिंग्स के लिए या अपना कोई गुस्सा निकालने के लिए लोगों में नफरत फैला रहे हैं। और ये बात ना पाकिस्तान के लिए अच्छी है, ना शेख रशीद साहब के लिए अच्छी है और ना सहाफ़त के लिए अच्छी है। पाकिस्तान जैसे मुल्क में हमें चाहिए कि हम ऐसे अमाल करें कि हम नफ़रतों को कम करने की कोशिश करें। जो इस तरह की खबरें जो फैलाते हैं वो पाकिस्तान के दुश्मनी में उनको कहूँगा और क्या कह सकता हूँ कि आप इससे क्या तासर देना चाह रहे हैं कि उन्हें कौन लोग गिरफ्तार करके गए, और जब अवाम ये बात आपकी सुनेगी, गलत स्टोरी सुनेगी, बगैर वेरीफाई किए हुए जब वो कोई बात मीडिया में कर देंगे तो उसका असर अवाम पर क्या पड़ेगा, पाकिस्तान पर क्या पड़ेगा, पाकिस्तान के इदारों पर क्या पड़ेगा। और हमारा मुल्क जो ऑलरेडी डिवाइडेड है और नफरतों का शिकार है, वहाँ पर नफरतें और फैलेंगी। तो इस तरह की स्टोरी से हमें परहेज़ करना चाहिए। ऐसे मामलात में हमें सब्र से काम लेना चाहिए और बगैर वेरिफिकेशन के कोई बात नहीं करनी चाहिए। अब मुनीब फ़ारूक साहब, उन्होंने इंटरव्यू किया, वो भी सोशल मीडिया में काफ़ी क्रिटिसाइज़ हो रहे हैं। जैसे पहले कमरान शाहिद साहब पर लान-तान हुई, उसके बाद जो दूसरे जो इंटरव्यू लेने वाले थे सदाकत अब्बासी साहब का, उनका भी अवाम ने यही हाल किया, सोशल मीडिया ने यही हाल किया। और मुनीब फ़ारूक भी अब उसी क्रिटिसिज्म की ज़द में आ गए हैं। उन्होंने एक बयान रिकॉर्ड करवाया और अपने आप को डिफेंड करने की कोशिश की कि सहाफ़ियों के लिए बड़ी स्टोरी होती है, एक बड़ा मौका होता है और हमें हमारे जो सवालात हम करें उनसे हमें जज किया जाए। मुनीब फ़ारूक साहब की इस बात में कोई वज़न नहीं है, उनके इस आर्ग्यूमेंट में बिल्कुल कोई जान है ही नहीं। देखें, आपको ये बात तो पता थी कि शेख रशीद साहब अपनी मर्ज़ी से इंटरव्यू नहीं दे रहे। आपको ये बात भी पता थी कि शेख रशीद साहब कुछ दिनों से अगवा हैं। आपको ये बात भी पता है कि उन्हें किसी अदालत में, किसी कानून के सामने पेश नहीं किया गया। जब आप ये सारी बातें जानते हैं तो आप जब उस इंटरव्यू का हिस्सा बनेंगे, आप जब इंटरव्यू करेंगे तो आप भी उन रियासत दुश्मन लोगों के अलाकार बन रहे हैं। आप भी पाकिस्तान के खिलाफ जो साजिश ही मैं कहूँगा इसे कि बगैर किसी को अगवा करें फिर ज़बरदस्ती इंटरव्यू दिलाएं, आप अगर इस चीज़ का हिस्सा बनते हैं तो आप उन लोगों की सहूलतकारी कर रहे हैं और आप भी उनके इस जुर्म में बराबर के शरीक हैं। आपको ये अपॉर्चुनिटी नहीं समझना चाहिए। आपका पहला काम होना चाहिए था कि आप कानून नाफिज करने वाले इदारों को इत्तला करते कि भाई शेख रशीद साहब जो काफ़ी दिनों से अगवा हैं, उन्हें मुझे इस लोकेशन पर बुलाया गया है, वहाँ पर जाकर उन्हें बाजियाब कराएं। मगर आपने उसको एक अपॉर्चुनिटी समझा और अपनी रेटिंग्स के लिए, अपने व्यूइंग्स के लिए आप उसको भरपूर तरीके से इंजॉय कर रहे हैं और उसका भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं। और इनका ये शेख रशीद साहब के इंटरव्यू आने से पहले अपना एक बयान रिकॉर्ड करवाना भी एक व्यूइंग्स लेने की एक कोशिश लग रही है और कुछ भी नहीं। तो ये भी पाकिस्तान में सहाफ़त के लिए अच्छा नहीं है। और इन्होंने भी कमरान शाहिद जैसा ही इनका भी
جو ہے وہ کام انہوں نے کیا ہے، اور پاکستان کو بالکل اب کیا کریں، پاکستان میں اب سارے ہر طرف ہی جب لا قانونیت ہے، ہر طرف ہی ایک جنگل کا سا سما بنا ہے، تو منیب فاروق صاحب کو کیا کہیں، وہ بھی انہوں نے بھی اپنی مار دھاڑ میں جو ہے اپنے آپ کو اس کا حصہ لینے کی کوشش کی، اور انہیں بھی چند ویونز مل جائیں۔ دیکھیں ہم بھی آج منیب فاروق صاحب کے بارے میں بات کر رہے ہیں، شاید ہم کبھی زندگی میں ان کا نام نہ لیتے، تو اچھا انہوں نے ایک موقع کا فائدہ اٹھایا، مگر پاکستان کی یا صحافت کی کوئی خدمت نہیں کی، چاہے آپ نے جیسے بھی کوشچنز پوچھے، آپ کو یہ بات پتہ تھی کہ شیخ رشید صاحب اغوا ہوئے ہیں اور اپنی مرضی سے انٹرویو نہیں دے رہے، یہ باٹم لائن ہے، اس سے باہر آپ نہیں نکل سکتے، اس گناہ سے اب آپ بچ نہیں سکتے جو آپ نے کر دیا ہے، اور آپ پر جو کرٹیسزم ہو رہا ہے وہ بالکل جائز ہے۔ اور پاکستان میں خیر ہر طرف جیسا کہ میں نے کہا کہ لا قانونیت ہے، اس کا ثبوت ہمیں پاکستان کی عدلیہ سے مل جاتا ہے۔ پاکستان کی عدلیہ جو بالکل اب تو اس کی بدترین عدلیہ ہے، اور اب تو اس کی کمپلیٹ موت ہی ہو چکی ہے۔ لطیف کھوسہ صاحب نے بڑا پیارا انٹرویو دیا، انہوں نے کہا کہ پاکستان کے جو زیادہ تر مسائل ہیں اور پاکستان میں تباہی کا باعث یہ عدلیہ ہی ہے، جس نے بھٹو کو پھانسی دی، جس نے اور بھی کئی غلط سیاسی فیصلے دیے۔ اور اب بھی آپ دیکھیں کہ لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحب ہیں، انہوں نے نواز شریف صاحب کو سیکنڈز میں اسی دن انہوں نے بینچ بنایا، اسی دن ان کو فوری طور پر انصاف مل گیا۔ اور پی ٹی آئی بڑا کرٹیسائز بھی انہیں کر رہی ہے کہ دیکھیں کہ ایک اشتہاری بھاگا ہوا شخص، ایک جس کو مقدمے میں جو مجرم ثابت ہو چکا ہے، اس شخص کو آپ اتنی جلدی اس طرح دے ہی نہیں سکتے تھے ضمانت، ان کو پہلے اریسٹ ہونا تھا، اس کے بعد قانونی کارروائی ہونی تھی۔ مگر یہی وہ عدلیہ ہے جس کی وجہ سے پاکستان تباہ ہو گیا ہے بقول لطیف کھوسہ صاحب کی، اور یہی بدترین عدلیہ جو اس کی رینکنگز میں بھی پوری دنیا میں جتنی بھی جو مین ادارے ہیں جو رینکنگز کرتے ہیں عدلیہ کے، ہم ان کی باٹم کیٹیگریز میں ہی آتے ہیں، اس طرح کے فیصلوں کی وجہ سے، اس طرح کے سیاسی پریشرز میں جب لوگ آ کے یہ ججز ہمارے فیصلہ کر دیتے ہیں۔ اور دوسری طرف عمران خان صاحب کا فیصلہ بھی تحریری عمر فاروق صاحب نے دے دیا، اور انہوں نے ان کی جو سائفر کیس میں سماعت ہونی تھی جیل میں یا اوپن یا ان کیمرہ جو سماعت تھی، اس کے خلاف انہوں نے عمران خان کے خلاف فیصلہ دے دیا ہے، اور اپنا ریٹن تحریری فیصلہ بھی اب دے دیا ہے، اور باقی فیصلے ابھی تک محفوظ ہیں جن میں عمران خان صاحب کو ریلیف مل سکتا تھا۔ تو پاکستان کی بدترین عدلیہ کی بدترین کارکردگی اس سے ثابت ہوتی ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں کہ پاکستان میں جمہوریت تو ہے ہی نہیں، اور اب تو ان لٹرل ٹرمز پاکستان میں جمہوریت نہیں ہے۔ وفاق میں ایک ایسی حکومت ہے جو کاکڑ صاحب وزیر اعظم ہے، جو کبھی زندگی میں ووٹس لے کے وزیر اعظم تو نہیں بن سکتے، نہ ان میں اتنی اہلیت ہے، نہ قابلیت ہے، نہ عوام میں ان کی اتنی ایکسیپٹنس ہے کہ وہ ایک نئی پارٹی بنائیں اور ملک کے منتخب وزیر اعظم بنیں۔ وہ تو اس ٹائم ان کی جو کابینہ ہے وہ تو پی ڈی ایم کی کنٹینویشن ہے، زیادہ تر لوگ نواز شریف اور شہباز شریف کے ہی آگے سیکٹریز اور انہی کو لے کے ایک سارا نظام چل رہا ہے، تو وہ تو نواز شریف کو سہولت کاری میں پوری طرح سے جڑے ہوئے ہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں جو پاکستان میں ان مظالم کے ایونچولی جو رسپانسبل ہیں وہ یہی لوگ ہیں۔ اور شیخ رشید صاحب ہو گئے، عثمان ڈار صاحب ہو گئے، صداقت عباسی صاحب ہو گئے، ان کے انٹرویو لینے کے پیچھے جو سب سے بڑا ذمہ دار ہم قرار دے سکتے ہیں وہ آج کی جو نگران حکومت ہے اس کو کر سکتے ہیں۔ پنجاب اور کے پی میں تو وہ ہے ہی انلیگل حکومت، ان کے پاس تو 90 ڈیز سے زیادہ رہنے کا کوئی اختیار ہی نہیں تھا، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ تو obviously جب ایک غیر قانونی حکومت ہوگی تو اس غیر قانونی حکومت میں ایسے اغوا کاریاں ہوں گی اور آگے بھی ہوتی رہیں گی، اس طرح کے زبردستی بیانات کا سلسلہ آتا رہے گا، اور اس کے بعد جو ججز ہیں وہ بھی اپنے غلط فیصلے کرتے رہیں گے۔ اب ججز کا آپ امپورٹنٹ بات دیکھ لیں کہ ججز پاکستان میں تعینات کیسے ہوتے ہیں۔ جو ہائی کورٹ کے ججز ہیں ان کی ایلیویشن ہوتی ہے، وہ پہلے تو وکیل ہوتے ہیں اور ان کی ایلیویشن کر کے ان کو سیدھا جج بنایا جاتا ہے، تو یہ کام بھی سفارش پر ہی ہوتا ہے، نہ ان کو کوئی ایگزام پاس کرنا ہوتا ہے، نہ ان کا کوئی کیریئر ہوتا ہے کہ کیریئر شروع سے ہی آپ سٹارٹ کریں ایز اے جج اور پھر نیچے والی عدالتوں سے اوپر ہو کے آپ ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں، ایسا نہیں ہوتا۔ یہ سب سفارشی ججز ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا کہ سب سفارشی ججوں میں سب کوئی اہل ہی نہیں ہے، کچھ قابل ججز بھی ہیں۔ اب ظاہر ہے جب آپ کے پاس جج بننے کا طریقہ ہی ایک سفارش ہے تو آپ قابل آدمی بھی سفارش لے کے جج بن سکتا ہے، مگر اوور آل دیکھیں جب آپ کسی کی سفارش سے آئیں گے تو یو او دیم سم تھنگ، وہ جب آپ سے بعد میں کہیں گے بھائی میں نے تمہارے لیے سفارش کی تھی اب میرے لیے یہ کر دو۔ اس کے علاوہ پاکستان میں جو اٹارنی جنرلز ہیں، ڈپٹی اٹارنی جنرلز، اسسٹنٹ اٹارنی جنرلز، پورے پاکستان کے ایڈوکیٹ جنرلز، اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرلز، یہ سب سفارشی ہیں۔ تو اسٹیٹ کی طرف سے جتنے اب ججز ہیں، اسٹیٹ کی طرف سے جتنے وکلاء ہیں یا جتنے آپ دیکھ لیں اٹارنی جنرلز وغیرہ ہیں، وہ سب سفارش کسی نہ کسی کی سفارش لے کے آئے ہوئے ہیں، اور وہ کسی نہ کسی کا سفارش کا وہ بوجھ لے کے آئے ہوئے ہیں، اور جو ان کے لیے سفارش کرتا ہے، جو ان کو اس مقام پر پہنچاتا ہے، پھر وہ اس کے لیے نہ نہیں کر سکتے۔ یہ تو بیسک سفارش کا اصول ہے۔ تو اب ایسا سسٹم جہاں پر میرٹ نام کی کوئی چیز ہی نہیں، کیریئر نام کی کوئی چیز ہی نہیں۔ ہماری فوج کا دیکھ لیں آپ، ایک آدمی پہلے لیفٹیننٹ بنتا ہے، پھر کیپٹن، پھر میجر، پھر کرنل، پھر بریگیڈیئر، اور
بہت ہی زیادہ جو لوگ ہیں وہاں پر ختم ہو جاتے ہیں اور کوئی 1% جا کے اوپر جنرل بنتے ہیں، کیونکہ وہ ان کا ایک پوری زندگی کا ایک کریئر کا ایک ریکارڈ بن رہا ہوتا ہے، ایک فائل بن رہی ہوتی ہے، ایک سکورنگ سسٹم بن رہا ہوتا ہے. چھوٹی سی غلطی آپ اس پورے کریئر میں کر بیٹھیں تو آپ جنرل نہیں بن سکتے. تو ججز کا بھی شاید کوئی ایسا انتظام ہونا چاہیے کہ وہ نیچے سے شروع کریں، ایک ایکسپیرینس کی بیس پر، ان کے اچھے فیصلوں کی بیس پر انہیں ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ میں پہنچایا جائے. مگر پاکستان میں آبویسلی ایسا نہیں ہے، اور جب تک آپ یہ سسٹم، سفارش کا سسٹم ججوں کو تعینات کرنے کا نہیں چینج کریں گے، اس طرح کے ججز ہی پیدا ہوتے رہیں گے جو غلط فیصلے کرتے رہیں، جو ایک مفرور اشتہاری شخص کو کچھ سیکنڈز کے اندر انصاف دے دیں، اور دوسری طرف عمران خان جس کے ساتھ پوری قوم ہے، جس کے بیانیے کے ساتھ پوری قوم ہے، پاکستان کا مقبول ترین لیڈر ہے، اس کے ساتھ ناانصافیوں پہ ناانصافیاں ہوئی جا رہی. ناظرین، یہ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.